قبله محمد وآله اجمعين. جماعت اہل سنت برطانیہ کے رویت ہلال بورڈ کا اعلان. جماعت اہل سنت برطانیہ رویت ہلال بورڈ کا اجلاس زیر صدارت مفتی اعظم برطانیہ مفتی محمد گل رحمان صاحب قادری آج شام سے کافی دیر تک الیکٹرانک طور پر اور فزیکلی جاری رہا. شام کو جو اجلاس جاری رہا بالآخر جس طرح حافظ صاحب نے بتایا اس فیصلے کے مطابق آج شام ہفتہ 24 جون 2017 بمطابق 29th رمضان المبارک 1438 ہجری برمنگم میں منعقد ہوا. اجلاس میں سابقہ متفقہ فیصلوں کی روشنی میں قرار پانے والے اصولوں کے مطابق امور کا جائزہ لیا گیا. ماہرین فلکیات کے مطابق دنیا کے متعدد ممالک میں چاند کی رویت کے امکان اور متعدد اسلامی ممالک سے موصول رویت ہلال کی خبر کے نتیجہ میں کل 25 جون 2017 کو یکم شوال المکرم اور عید الفطر کا اعلان کیا جاتا ہے. Tomorrow is...